जिस तरह आज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कर रहे हैं, नबी की आमद पर अल्लाह का शुक्र, उसकी हम्द बयान कर रहे हैं, इसी तरह की एक महफिल के ताल्लुक से आपको बताता हूँ जो मस्जिद नबवी में लगी हुई है, जिसमें सहाबा बैठे हुए हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाते हैं। मेरे नबी ने सहाबा को देखा। मेरे आका फरमाते मा अजलसकुम, ये सहाबा तुम क्यों बैठे हो, तुम्हारा बैठने का मकसद क्या है, गर्ज क्या है। तो एक सहाबी रसूल ने अर्ज किया, आका या रसूल अल्लाह, हमारा मकसद बैठने का ये है, हम यहाँ पर बैठकर अल्लाह की हम्द बयान कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं इस बात पर कि उसने आपकी शक्ल में जो हम पे इनाम और फजल फरमाया है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मेरे आका ने जब ये सुना तो सहाबा से किया, क्या आप इस बात पर मुझे कसम दे सकते हैं कि आप इसीलिए बैठे हैं। जब किसी बात की तहकीक करानी होती है, अपनी भाषा में कहते हैं कसम से ऐसा आपने किया है, तो मेरे आका ने कहा कसम दे सकते हैं आप कि आप इसीलिए बैठे हैं। तो सहाबा ने अर्ज किया, आका या रसूल अल्लाह, हम आपको कसम देते हैं, हमारा मकसद गर्ज यही बैठने की है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं कि मुझे तुम्हारे कौल पर ऐसा नहीं कि तुम्हारे कौल पर जो है सदाकत नहीं, मुझे मैं जानता हूँ, लेकिन मैं अपनी हुजरी में था, जिब्रील अमी मेरी बारगाह में आते हैं और कहते हैं, या रसूल अल्लाह, आपके सहाबा जो अमल कर रहे हैं उस अमल पर अल्लाह फरिश्तों में फख्र फरमा रहा है। और वो अमल कौन सा था कि नबी की आमद पर जो है सहाबा बैठकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। और आज भी हम और आप नबी की आमद पर यहाँ बैठकर अल्लाह की हम्द और उसका शुक्र अदा कर रहे हैं। और अल्लाह की रहमत से बईद नहीं, अल्लाह फरिश्तों से कहे सदियां गुजर गई, आज भी नबी के चाहने वाले नबी की आमद पर मेरा शुक्र अदा कर रहे हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह की रहमत से बईद नहीं कि ये काम हमारी मग़फ़िरत का जरिया बन जाए, हमारे लिए नजात बन जाए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मोहम्मद जाने जाना है, पैगंबर हो तो ऐसा हो, रसूलों की बशारत से मुबश्शर हो तो ऐसा हो, अमल तौक़ीर का सबको मयस्सर हो तो ऐसा हो, या गुलाम हमको मुक़द्दर हो तो ऐसा हो, या गुलाम हमको मुक़द्दर हो तो ऐसा हो। हम और आप अपने मुक़द्दर पर क्यों ना कुर्बान जाएं, क्यों ना निसार जाएं, क्योंकि हम उस नबी की उम्मत में हैं जो नबियों का नबी है, जो रसूलों का रसूल है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बनु साद के कबीले भी नबी की आमद पर फख्र करते हैं। खूबसूरत वाक़या आपकी बारगाह मोहब्बत में अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी साद के कबीले में गए, वहाँ की वादियाँ, वहाँ के खुशबख्त पहाड़ भी अपनी किस्मत पर नाज करने लगे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब हज़रत हलीमा सादिया मेरे आका को अपने घर लेके गई, जैसे ही मेरे आका को अपने घर में दाखिल हुई लेकर, तो हज़रत हलीमा सादिया का घर रोशन हो जाता, तारीख घर रोशन हो गया। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जो हज़रत हलीमा सादिया की जो हमजोलियाँ थीं, आपकी सहेलियाँ थीं, वो कहती हैं, हलीमा तुम इतनी अमीर हो गई हो, अपने घर के चराग रात में भी नहीं बुझाती हो। घर के चराग तो अमीर कबीर घराने के लोग भी बुझा दिया करते हैं, तुम इतनी अमीर हो गई हो कि घर के रात के दिए भी नहीं बुझाती हो, तुम्हारे घर में दिए जलते रहते हैं। तो हज़रत हलीमा सादिया कहती, आओ मैं तुम्हें वो दिया दिखाती हूँ। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आपने उन खातून को अपने साथ लिया और अपने घर लाती हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूले में तशरीफ फरमा है। हज़रत हलीमा मोहम्मद मुस्तफ़ा जान रहमत की तरफ इशारा करके फरमाती, मा कुन्ना नहताजु इला सिराज मिन यौमिन, जिस दिन से ये प्यारा घर आया मैंने सारे घर के दिए तोड़ दिए हैं। दिए की हाजत न मशअल की हाजत, अजब रोशनी तूने पाई हलीमा, बड़ी तूने तौक़ीर पाई हलीमा, मोहम्मद की तू बनी दाई हलीमा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हज़रत हलीमा सादिया फरमाती कि जिस कमरे में मुझे रोशनी की ज़रूरत होती, मैं प्यारे मुस्तफ़ा को उठा के उस कमरे में ले जाती,
تو وہ تاریک کمرہ روشن ہو جاتا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. عزیزان ملت اسلامیہ نور پھیل گیا. حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں، بیان کرتی ہیں، اذا دہق یطلع فی الجدر، جب حضور مسکراتے تو سامنے والی دیواروں پر عکس پڑتا، لائٹ پڑتی. اور ایک اور حدیث مبارکہ بیان کرتی کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے والے دانتوں کے درمیان ہلکا سا فاصلہ تھا. جب میرے آقا گفتگو کرتے، ہم کلام ہوتے، تو اس سوراخ سے نور چھن چھن کے نکلتا. عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں حضور کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو، حضور تو چودھویں کے چاند تھے. پھر کہتے نہیں، حضور کے جیسا نہ میں نے پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا. حضرت انس پڑوس میں کھڑے تھے، کہتے دیکھتے کیسے، کسی کی ماں نے جنا ہی نہیں جو دیکھتے آپ. علامہ اقبال قلم اٹھاتے ہیں، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کب اس سا دوسرا آئینہ، نہ کسی کی بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں. آئیے بریلی کے تاجدار امام سے بھی پوچھتے ہیں. فاضل بریلوی قلم اٹھاتے ہیں، بلبل نے ان کو گل کہا، قمری نے سر جا فضا، حیرت نے جھنجلا کے کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. خورشید تھا کہ زور پر کیا بھڑ کے چمکا تھا کمر، بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. عزیزان ملت اسلامیہ، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تو تاریکیاں دور ہو گئی. عزیزان ملت اسلامیہ، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سلسلے نبوت کی آخری کڑی ہیں. اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبوت و رسالت کا پیکر بنا کر ساری خوبیاں، سارے کمالات دے کر بھیجا تھا. آپ تاریخ اٹھائیں دیکھیں کہ جب میرے نبی کی آمد نہیں ہوئی تھی، دنیا میں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، ظلم و ستم کا دورہ تھا. ننھی ننھی معصوم بچیاں زندہ قبر میں درگور کر دی جاتی تھی. ایک بیوہ کو شوہر کی چتا پر زندہ جلا کر ستی کر دیا جاتا تھا. عزیزان ملت اسلامیہ، آپ وہ ماحول نظر کے سامنے لائیں، کتنا بھیانک وہ منظر تھا جب ایک باپ اپنے ہاتھوں سے اپنی ننھی منی معصوم بچی کو زندہ قبر میں دفن کر دیا کرتا تھا. ایک جوان بیوہ کو شوہر کی چتا پر زندہ جلا کر ستی کر دیا جاتا تھا. ایسے بھیانک وقت میں ضرورت تھی ایک ایسے پیغمبر اعظم کی، ضرورت تھی ایک ایسے رحمت عالم کی، ضرورت تھی ایک ایسے مونس و غمخوار کی جو یتیموں اور بیواؤں کا ہمدرد بھی ہو، جو حق و صداقت کا علم بردار بھی ہو، جو عدل و انصاف کا مرکز بھی ہو، جو میہائے زخم و جگر بھی ہو، جو بے سہاروں کا سہارا بھی ہو، جو بے کسوں کے ڈوبتے ہوئے آنسوؤں کو اپنے دامن کرم میں جذب کرنے والا بھی ہو. ہر مظلوم آپ کو پکار رہا تھا تو آپ مظلوموں کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے 20 اپریل 571 عیسوی 12 ربیع الاول دوشنبے کے دن صبح صادق کے وقت میں جب اندھیرے اور اجالے آپس میں گلے مل رہے تھے، مہدی آمنہ میں ذلباگر ہوئے. بسد انداز ایک تائی بغایت شان زیبائی، امی بن کر امانت آمنہ کی گود میں آئی. جہاں تاریک تھا، ظلمت قدا تھا، سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو آپ نے روتے ہوئے یتیموں سے کہا گھبراؤ نہیں، آؤ آؤ میرے دامن کرم میں چھپ جاؤ، میں تمہارے بہتے ہوئے آنسوؤں کو اپنی آستین سے پوچھ دیتا ہوں. کہ قبر میں دفن ہونے والی بچیوں اب اشکباری مت کرو، میں رحمت عالم دنیا میں تشریف لا چکا ہوں. آپ نے دنیا میں آ کر اعلان فرمایا اب کسی بچی کو زندہ قبر میں دفن نہیں کیا جائے گا بلکہ اس کی پرورش کر کے اس کی شادی کی جائے گی. آپ نے اعلان فرمایا اب کسی بیوہ کو شوہر کی چتا پر زندہ نہیں جلایا جائے گا بلکہ آپ نے اپنی 25 سال کی جوانی میں ایک 40 سالہ بیوہ کے ساتھ شادی کر کے دنیا کو سبق دیا اب کسی بیوہ کو ابھاگن نہیں بلکہ سہاگن بننے کا موقع دیا جائے گا. آپ آئے تو بیواؤں کو زندگی مل گئی، آپ آئے تو ننھی منھی معصوم بچیوں کو زندگی مل گئی. ہر ایک آپ کو اپنے کہہ کر پکارنے لگا، جس نے جس نظر سے دیکھا اسی انداز میں پکار اٹھا. عزیزان ملت اسلامیہ،
ہم اور آپ نبی کے چاہنے والے ہیں، نبی کے ماننے والے ہیں، ہم اور آپ نبی کے امتی ہیں۔ سب سے بڑی فخر کی تو بات یہ ہے کہ ہم حضور کے امتی ہیں۔ انبیاء جس کی امت میں آنے کا انتظار کرتے رہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی کی آمد کی خوشی میں اس طرح کی محافل اپنے گھروں میں اہتمام کرنے اور ان کا آغاز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔